मेरी न्यू दुबई के जितने भी नाजरीन हैं अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद ज़हीर अख्तर। आज एक दफ़ा फिर आपके लिए एक नई इंफॉर्मेशन के साथ मेरे वो सभी दोस्त जो स्पेशली यूएई के अंदर मुकीम हैं, हर किसी की ये ख्वाहिश होती है कि वो अपनी फैमिली का 2 साल का फैमिली वीज़ा निकलवाए। और अक्सर लोग ये सोचते हैं कि ये काम बहुत मुश्किल है। तो आपको मैं बताता हूँ, इस वीडियो के अंदर बताऊँगा कि काम ये मुश्किल नहीं है, लेकिन जब आप जाते हैं कहीं भी तो ये काम आपके लिए मुश्किल बन जाता है। इस मुश्किल को हम आसान बनाने के लिए आज मैं नुमान भाई के पास आया हूँ। एक एक चीज़ की डिटेल बताऊंगा, लेकिन कुछ बातें हम इस वीडियो में आपको बता सकते हैं, लेकिन कुछ बातें आपने मज़ीद जाननी हो तो ये मैं आपको नंबर दे रहा हूँ, आप उस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। क्योंकि हर बात आपको यहाँ पे क्लियर से हम वजाहत से नहीं बता सकते हैं। कुछ ऐसी बात होती हैं जो आप हमसे रब्ता करेंगे, फिर हम उसको वजाहत करके आपको बता सकते हैं। तो आज एक दफ़ा फिर नुमान भाई मेरे साथ हैं और इनसे पूछते हैं स्टेप बाय स्टेप कि फैमिली वीज़ा अप्लाई करने के लिए क्या तरीक़ाकार है, क्या क्या उनके प्रोसीजर है, एक एक चीज़ इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम नुमान भाई। जी वालेकुम सलाम। नुमान भाई, जितने भी मेरे दोस्त हैं उनको ये बताएं आज की इस वीडियो में कि फैमिली वीज़ा के तो स्टार्टिंग में क्या क्या स्टेप हैं और उनके अंदर क्या क्या ऐसे डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट होते हैं जो आप सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, या प्रॉपर गवर्नमेंट की तरफ से क्या तरीक़ाकार होता है एक फैमिली वीज़े को अप्लाई करने का। जी ज़हीर भाई, इसमें ये चीज़ आ जाती है कि एक तो आपका वीज़ा किस स्टेटस का है, आपके वीज़े का प्रोफेशन क्या है, आप दुबई गवर्नमेंट की तरफ से, यूएई गवर्नमेंट की तरफ से कुछ रूल हैं कि आप अपनी फैमिली को बुलाते हैं तो उनको आप इधर अफोर्ड भी कर सकते हैं या नहीं कर सकते। तो उसके लिए कुछ उन्होंने रिक्वायरमेंट्स रखी हैं कि आपके पास जो है वो घर का एग्रीमेंट होना चाहिए, और उसके बाद जो है आपके पास जो है वो सैलरी आपकी 4000 अबव होनी चाहिए, 4000 से प्लस होनी चाहिए, जिसमें आप इजी अपनी फैमिली को स्पॉन्सर कर सकें और उनके जो इधर अखराजात हैं मंथली बेसिक पे वो आप उनको पूरे कर सकें, आपको किसी किस्म की कोई भी मुश्किलात उसमें ना आए। तो लेकिन अभी इसमें ये चीज़ आ रही है कि जैसे दुबई टैक्सी है, कुछ और लोग हैं कि कमीशन पे काम कर रहे हैं, तो वो कमीशन पे काम कर रहे हैं तो उनको सैलरी एग्रीमेंट तो उनके पास नहीं है, क्योंकि उनको वो कमीशन पे काम कर रहे हैं। कमीशन में वो अपना अर्न जो है वो मंथली बेस पे 8000, 9000, 10000 अच्छी इनकम जो है वो प्रॉफिट जो है वो अर्न कर रहे हैं मंथली बेस पे, लेकिन उनके पास वो इस फैसिलिटी में वो इसलिए नहीं आ रहे, लेकिन उनको लीगल वे नहीं पता कि हम अपनी फैमिली को किस तरह बुला सकते हैं। वो आम्बर सेंटर में जाते हैं या कुछ टैपिंग, आम्बर में जाएं तो मोस्टली उनको सर्विस मिल जाती है, लेकिन वो कुछ टैपिंग सेंटर पे या आगे पीछे वो लोगों से इन्फॉर्मेशन लेते हैं तो उनको वो मिस गाइड करते हैं कि आपका सैलरी एग्रीमेंट नहीं है तो आप अपनी फैमिली को स्पॉन्सर नहीं कर सकते। तो उसके लिए जो है वो आपको बताने का ये मकसद था कि जो लोग जो है वो इस चीज़ से मरहूम है कि उनको इस चीज़ का आइडिया नहीं है कि हम वो अर्न कर रहे हैं 8-10 हज़ार, लेकिन फिर भी वो अपनी फैमिली को नहीं बुला पा रहे दुबई में, यूएई में, क्योंकि उनके पास सैलरी एग्रीमेंट नहीं है जो 4000 अबव हो। तो इसके लिए जो लीगल वे है उसके 2 तरीक़ाकार हैं। एक, उनको 3000 डिपॉजिट पे करना पड़ेगा, 3000 डिपॉजिट पे करके वो अपनी फैमिली के वीज़े जो है वो निकलवा सकते हैं पर पर्सन के हिसाब से। लेकिन उनके लिए मेरे पास स्पेशल ऑफ़र भी है, वो कॉन्टैक्ट करेंगे तो मैं उनको जो है वो डिपॉजिट लेस करवा के तो उनको वीज़े करवा के दूंगा। और दूसरा वे ये है कि वो अपनी जो कंपनी है उससे रब्ता करके तो उससे एग्रीमेंट जो है वो इशू करवा लें, सैलरी सर्टिफिकेट इशू करवा लें, तभी वो अपनी फैमिली का वीज़ा अप्लाई कर सकते हैं। वो जस्ट रिक्वेस्ट करें तो वो डी जो है दुबई टैक्सी जो है वो भी इशू कर देती है। और भी मुख्तलिफ प्राइवेट सेक्टर में काफ़ी कंपनी हैं जो सैलरी सर्टिफिकेट रिक्वेस्ट पे जो वो फैमिली के लिए इशू कर देते हैं, वो कोई बिग इशू नहीं है। पीछे आ जाता है जो नेक्स्ट इशू है, वो आ जाता है उनके पास घर एग्रीमेंट का, होम एग्रीमेंट का, कि वो कुछ लोगों के पास जो है वो नहीं है। तो उसके लिए भी ये है कि वो अपनी ऑनलाइन इजारी जो है वो ले सकते हैं, जैसे मुख्तलिफ बिजनेस सेंटर बने हुए हैं, इसी तरह रियल एस्टेट से वो अपनी इजारी इशू करवा के तो अपनी फैमिली का वीज़ा निकाल सकते हैं। या अगर उनके पास फिर भी नहीं हो रहा तो वो हमसे रब्ता करें, हम उनको जो है वो प्रोसेस करवा के, क्योंकि बेसिकली हमारी कंपनी डॉक्यूमेंट क्लीनिंग सर्विसेज की है, हम डॉक्यूमेंट उनके जो है वो क्लियर करवा के तो उनका वीज़ा जो है वो इशू करवा देंगे। फिर आगे थर्ड स्टेप आ जाता है अटेस्टेशन का, कि वेरिफिकेशन है। एक गवर्नमेंट का रूल है कि आप अपनी फैमिली को स्पॉन्सर कर रहे हैं तो वो आपकी फैमिली है, उसका प्रूफ क्या है, तो उसके लिए डॉक्यूमेंट अटेस्टेशन होती है लाजमी के आपके जो भी मैरिज है, बर्थ है, उसके ऊपर वो वेरीफाइड हैं यूएई एम्बेसी से, पाकिस्तान एम्बेसी से, या कोई भी आपकी नेशनैलिटी है तो उससे।
تو اس کے لیے وہ ویریفیکیشن کروانی پڑتی ہے، اور کچھ لوگوں کو اس کا طریقہ کار نہیں پتہ کہ ہم وہ کیسے کروائیں. وہ اس جھنجٹ میں ہے کہ ایمبیسی گئے ہیں، ان کو آگے رش ہے، ٹائم نہیں مل رہا. تو موفا کی سروس جو ہے وہ بھی ہم پرووائڈ کرتے ہیں. اگر ان کو اٹیسٹیشن چاہیے یا اٹیسٹیشن نہیں ہے تو ہم ان کو اٹیسٹیشن بھی کروا کے دیں گے، اور یہ فیملی ویزا والی جو ان کا ایشو ہے یہ بھی سالو کر کے ان کو ویزا ایشو کروا کے دیں گے، اور بہت ہی کم پرائس میں جو ان کا خرچہ ہو رہا ہے اس کو کم سے کم کر کے تو ان کو ویزا ایشو کروا کے دیں گے. یعنی کہ نعمان بھائی آپ کی بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جس کی سیلری کا تو یہاں پہ ایز اے کمیشن بیس پہ یا نارمل میں بھی 1000 یا 1500 درہم بھی ہے، وہ بھی اپنا فیملی ویزا نکلوا سکتا ہے. جی نکلوا سکتا ہے. جس کی فار ایگزامپل کانٹریکٹ میں 500 درہم 1000 درہم سیلری ہے صرف، لیکن وہ کمیشن پہ کام کر رہا ہے، اس کو سیلری ایگریمنٹ میں کم ہے، تو وہ جو ہے ہم سے رابطہ کر کے تو کروا سکتے ہیں. صحیح. سیکنڈ مجھے یہ بتا دیں کہ یہ جو سروس آپ پرووائڈ کر رہے ہیں صرف یہ دبئی کے لیے ہے کہ آل ان یو اے ای کے لیے کوئی بھی یو اے کی اسٹیٹ والا آدمی آپ سے رابطہ کر سکتا ہے اور ویزے کے لیے وہ پوچھ سکتا ہے؟ نہیں، ہم جیسے نیو بزنس سیٹ اپ اور یہ سروسز آل کر رہے ہیں وہ صرف دبئی کے لیے ہیں، لیکن فیملی ویزا ہم آل یو اے کر رہے ہیں. اگر کسی کی بھی فیملی ویزا کی ریکوائرمنٹ ہے تو وہ ہم آل یو اے کی ان کو پرووائڈ کریں گے. ادروائز کوئی نیو بزنس سیٹ اپ ہے اور باقی پی آر او سروسز ہیں تو وہ جسٹ ہم دبئی میں دے رہے ہیں، لیکن فیملی ویزا جو ہے وہ ہم آل یو اے کا کر رہے ہیں. کسی اسٹیٹ کی بھی انکوائری ہو تو وہ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. یعنی کہ کسی کا بھی ویزا. تو ایک اور چیز ہے کہ اگر کوئی بندہ فضل میں بیٹھا ہوا ہے رئیس الخیمہ میں یا ابو ظبی میں بیٹھا ہوا ہے، وہ آپ سے کہتا ہے یار میں فیملی ویزا لینا ہے، تو اس کے لیے کیا ریکوائرمنٹ ہوں گے، کیا ڈاکومنٹ چاہیے ہوں گے جو وہاں پہ نہ آئے؟ پھر آپ کو ڈاکومنٹ کون کون سے چاہیے ہوں اس کے سے؟ ہمیں ڈاکومنٹ جو ہے وہ ابھی سارے جو ہے وہ سکین پی ڈی ایف، ابھی جو یو ای ہے یہ پیپر لیس ہے. ابھی کوئی آپ کو ڈاکومنٹ پرنٹ نہیں نکالنا، جسٹ آپ کو ڈاکومنٹ ای میل سینڈ کرنے ہوں گے، یا واٹس ایپ آپ سینڈ کر سکتے ہیں، یا ہماری ویب سائٹ پہ آپ ای میل سینڈ کر سکتے ہیں. اور ادروائز دوسرا آپشن یہ ہے کہ ڈاکومنٹ آپ کوریئر، اگر آپ نے پرنٹ ہے تو کوریئر کروا سکتے ہیں، اور ہمیں ان کو ہم آن لائن سروس دیں گے. ان کو اس جھنجٹ میں نہیں کہ ابھی انہوں نے فیملی ویزا اپلائی کرنا ہے تو انہوں نے امبر میں جانا ہے، کسی جگہ پہ جانا ہے. وہ ڈائریکٹ ہم سے رابطہ کر کے ڈاکومنٹ ہمیں ای میل سینڈ کر کے اور باقی ایم ایس آئی ڈی اپنا کوریئر کروا دیں گے، تو اسی میں ہم ان کو جو ہے وہ پورا پروسیس وہ کروا کے دے دیں گے. صحیح. یعنی کہ کوئی بندہ بھی کدھر بھی بیٹھا ہوا ہے، جتنے بھی میرے دوست ہیں جو سن رہے ہیں، آپ یو اے کے کسی بھی کالر میں بیٹھے ہوئے ہیں تو رابطہ کر کے آپ کا فیملی ویزا پروسیڈ ہو جائے گا. اگر آپ دبئی کے اندر تو آپ خود بھی وزٹ کر سکتے ہیں ان کے آفس میں آ کر، لیکن اگر آپ دور بیٹھے ہوئے ہیں سوچ رہے ہیں کہ نہیں ہوگا تو آپ کا کام ابھی ہو جائے گا. سب سے اچھی بات باقی انہوں نے آلریڈی آپ کو ایک چیز کلیئر بتا دیا کہ کیا پروسیجر ہے، لیکن میں ابھی بات اینڈ پہ کروں گا کہ بہت سی چیزیں آپ کو یہاں پہ کلیئر نہیں بتائی سکتی ہیں. اس لیے یہ واٹس ایپ نمبر دیا ہے، اس پہ آپ واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں یا ڈائریکٹ آپ کال بھی کر سکتے ہیں. دونوں آپشن آپ کے پاس موجود ہے، آپ اس نمبر کو یوز کر سکتے ہیں. پوچھتے ہیں کہ یہ تو سٹاف ہے یہاں پہ کیا کیا کام کر رہے ہیں. یہ شارٹ سی ویڈیو دیکھ لیجئے گا، کیونکہ جو لوگ کام کرتے ہیں وہ پراپر کام کرتے ہیں، صرف وہ کام کو ایسا مذاق نہیں سمجھتے ہیں. السلام علیکم سیف اللہ بھائی. وعلیکم السلام. سیف اللہ بھائی یہ مجھے بتائیں کہ نور الفجر میں آپ کیا کام کر رہے ہیں، آپ یہاں پہ کون سی چیز کو دیکھ رہے ہیں نور الفجر کے اندر؟ جی سر، میں نور الفجر میں اکاؤنٹس کا کام سر انجام دے رہا ہوں. اکاؤنٹس جو تمام اکاؤنٹس ہیں ان کو ہینڈل کرتا ہوں ادھر. اس کے بعد یہ نیکسٹ چلتے ہیں، یہ جی ہیں ہمارے حافظ صاحب، ان سے پوچھتے ہیں. حافظ بھائی آپ یہ بتائیں کہ آپ نور الفجر میں آپ کی کیا ڈیوٹی ہے اور آپ کیا کام یہاں پہ کر رہے ہیں؟ جی سر، میرا تعلق کمیونیکیشن سے ہے، لوگوں کے ساتھ روابط کا، اور میں ادھر لوگوں کو واٹس ایپ پہ ڈیل کرتا ہوں، ان سے بات کرتا ہوں اور ان کو تمام ڈیٹیل جو ہے ویزے کے متعلق، نیو بزنس سیٹ اپ کے متعلق وہ میں پرووائڈ کرتا ہوں. یعنی کہ آپ کا کام جسٹ واٹس ایپ پہ اور کال پہ لوگوں کو سے رہنمائی کرنا، اور اس کے علاوہ کا کوئی کام نہیں ہے یہاں پہ؟ صرف جی یہ آپ کی سروس لوگوں کو دے رہے ہیں کہ لوگوں کا یعنی کہ واٹس ایپ کا میسج اور کال ان کی ڈیلے نہ ہو، فوری ان کو رپلائی مل سکے. جی میں فوراً رپلائی کرتا ہوں. جی نیکسٹ چلتے ہیں، ہمارے عزیر بھائی ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ یہ یہاں پہ کیا کام کر رہے ہیں نور الفجر کے اندر، ان کی ڈپٹی کیا ہے، یہ کیا کیا کام یہاں پہ دیکھ رہے ہیں؟ جی میں نور الفجر ڈاکومنٹ کلیئرنس میں پی آر او کام کرتا ہوں. جو بھی تحصیل آمر اینڈ ڈی ڈی کے کام ہوتے ہیں وہ سب میں کرتا ہوں. میں جو بھی ڈی ڈی کا کام ہے، کسی کا لائسنس اپلائی کرنا ہو وہ کرتے ہیں، کسی کا ویزا اسٹیمپنگ، ویزا ٹائپنگ وغیرہ سب کام جو پی آر او سروس کے جو کام ہے وہ سب میں سر انجام دیتا ہوں. کچھ تعارف کروایا ہے صرف آپ کو بتانے کے لیے کہ جو کام کرتے ہیں یو اے کے اندر وہ پراپر کرتے ہیں. جنہوں نے نہیں کرنا ہوتا، جنہوں نے فراڈ کرنا ہوتا ہے نا، ان کے آفس کا ہی پتہ نہیں ہوتا کہ ان کا آفس کدھر ہے.